الله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں انتہائی مشہور ہوں آپ کے اس گاؤں کی انجمن کا. جب میں نے اشتہار دیکھا تو بڑا خوش ہوا کہ ماشاء اللہ ایک طویل فہرست ہے اس گاؤں کے اندر محفل نعتوں کی کہ جو روزانہ ہونی ہے. اسی کے اندر مجھے آج یہاں پر مدعو کیا گیا. میں اپنی حاضری کو پیش کروں گا جتنا وقت مجھے دیا گیا. آئیے مل کر درود اس یقین سے پڑھنا ہے کہ ہم یہاں سے پڑھیں وہ مدینے سنیں. ہم یہاں سے پڑھیں وہ مدینے سنیں ان کی اعلیٰ سماعت پہ. سلام. آئیے مل کر اللہ